अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम से गॾु मां आहियां गौहर गांगरो। नाज़रीन, वफ़ाक़ी हुकूमत पारां हिकु भेरो ॿीहर तेल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो कयो आहे, जंहिं सबबु अवाम ते महांगाई जो जेको बार हो इन ताज़ो जेको तेल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो कयो आहे उहो बार ॿीणो थी वेंदो, जॾहिं त अवाम जो चवणु आहे त पहिरियां ई हुननि जे ख़रीदारी जी सख़्त न हुई ऐं तेल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़े सबबु हुन जी ज़िंदगी वधीक मुश्किलात में अची वेंदी, जॾहिं त अपोज़िशन पारां इहो तेल जी क़ीमतुनि में जेको इज़ाफ़ो आहे इन खे रद्द कयो आहे। अपोज़िशन जो चवणु आहे त हुकूमत जी इहा दावा आहे त जेको तेल जी क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो आहे उहो इंटरनेशनल क़ीमतुनि सबबु आहे, जॾहिं त इंटरनेशनल तौर ते जेको तेल जी क़ीमतुनि में हिन वक़्तु इज़ाफ़ो न पर घटिताई थी रही आहे, पर वफ़ाक़ी हुकूमत इन इहे मामले खे इंटरनेशनल लिंक ॾेई पंहिंजी जेका वफ़ाक़ी हुकूमत जी नाली आहे उहा लिकाए रही आहे। ऐं IMF जे चवण ते जेको मुसलसल तेल जे क़ीमतुनि में इज़ाफ़ो थियो जंहिं सबबु खाधे पीतनि जे शयुनि खां अलावा हर शइ महांगी थी वञे थी ऐं ग़रीब अवाम जे लाइ जेको अफोर्ड करणु आहे शयूं, ख़ासि तौर ते खाधे पीते जूं, इहो इंतिहाई अवाम लाइ मुश्किल थी वियो आहे। जॾहिं त नाज़रीन ॿियो मामिलो आहे नो कॉन्फिडेंस वारो। नो कॉन्फिडेंस जा जेके चौबोल आहिनि वफ़ाक़ी गादीअ वारे शहर इस्लामाबाद में उनजो इज़ाफ़ो थियो आहे। लाहौर में जेके सरगर्मी मुस्लिम लीग नून जूं ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जूं आहिनि उहे राब्ताकारी में इज़ाफ़ो थी वियो आहे ऐं चयो पियो वञे त हिन भेरे जेको अपोज़िशन जो अटैम्प्ट हूंदो नो कॉन्फिडेंस वारो उहो नतीजा ख़ेज़ हूंदो ऐं फाइनल हूंदो, जॾहिं त 27 फरवरी ते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च जो रिथियल आहे, 23 मार्च ते PDM पारां लॉन्ग मार्च कई वेंदी। त इहो एहतजाज वारो माहौल, लॉन्ग मार्चनि वारो माहौल ऐं जेके नो कॉन्फिडेंस वारा चौबोल आहिनि, ॾिसजे त इहो मामिलो केतिरो मैच्योर थिए थो। नाज़रीन, हिन वक़्तु असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे अली गौर बलोच साहिबु, जेको मुस्लिम लीग नवाज़ जो क़ौमी असम्बली में मेंबर आहे ऐं मुस्लिम लीग नवाज़ जो हिकु अहम अॻवान है। अस्सलाम वालेकुम अली गौर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अली गौर साहब, ये बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत में जो इजाफा है ये इजाफा अवाम बर्दाश्त कर सकेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हुआ है ये तो वो अवाम के ऑपरेटिंग हुकूमत की करप्शन और महंगाई की वजह से जो है कि अवाम का जीवन हुआ हुआ है, हाल हुआ है। ये तो मैं समझता हूँ कि ये साले हुकूमत में उससे सकते हुए अवाम पर जो ऑलरेडी महंगाई का बोझ उठाने के काबिल नहीं रहे उन पर एक बहुत बड़ा जुल्म किया है और ये शब्द इन्होंने मारा। और आप देख लें कि पाकिस्तान की तारीख में 12 रुपए के करीब उन्होंने इजाफा किया है, तो पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा इजाफा दूसरी गुजारिश ये है कि इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान में जो पाकिस्तान के अवाम है वो बेचारे आटा नहीं खरीद सकते, उनके लिए 2 बार की रोटी खाना जो है वो 22 करोड़ अवाम के लिए बहुत बड़ा मसला है। आप अद्वियात की कीमतें देख लें, आप गैस की कीमतें देख लें, आप बिजली के बिल देख लें। मतलब है कि अफसोसनाक सूरत हाल है कि आप ये देखें कि जो जिस जिम्मेदार को मियां नवाज शरीफ साहब के टाइम में 5 रुपए में यूनिट होता था, इस महीने जो मैंने अपनी कंस्टिट्यूंसी में चेक किया 25 से 30 रुपए पर यूनिट देता है। तो आप कंपेरिजन करें कि कितना है, तो ये जाहिर है कि अब पाकिस्तान में वो हुकूमतें आएंगी जो कि वोट चुरा कर आएंगी और बेशुमार वो लोग इनके काबीना में और इनके जो शिकान है वो मतलब है कि पाकिस्तान के रहने वाले पूरा मुल्क ही उन्होंने IMF के पास गिरवी रख दिया, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उन्होंने गिरवी रख दिया और जो कर्जे लिए वो खुद हड़ाल कर गए। आप देखें कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल में इनकी करप्शन की मतलब है कि वो उन्होंने जब से ये हुकूमत आई है उस रिपोर्ट को देख लें कि शायद 3-4 ममालिक भी ऐसे हो वो भी पता नहीं किस तरह से पाकिस्तान इस कदर जो है वो करप्शन में बदमाश हो चुका है और मुलवस की इस हुकूमत की करप्शन की वजह से। कोरोना का जो फंड आया था आपको देख ले जो कि बैरूनी ममालिक से खैरात में फंड मिला था, ये भी हुकूमत के ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान है उनकी रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी हुकूमत या की हुकूमत ने बहुत बुरी तरह से उस पैसे की करप्शन किया, पाकिस्तान के अवाम के पैसे को खाया
میں آپ کو کبھی چینی کا سینٹر ہے، کبھی آٹے کا سینٹر ہے، کبھی ادویات اور کے دہلی لگا کر کے خطرہ ہے، کسان ہے، ایسے حالات کو مقصد ہے کہ ظاہر ہے کہ پھر اور دوسری طرف ان کی کرپشن جو ہے وہ پاکستان کی اپوزیشن کو ڈسکرائز کرنے کا ہے کہ اپنی کار دینے کی بجائے اپوزیشن کو ڈسکرائز کرنے صنعتی کار بننے کر اور قومی خزانہ لوٹنے پر تو ان شاء اللہ تعالیٰ اب حالات بڑھ رہے ہیں اور اپوزیشن کی جو ہے وہ اس بات پر کوشش ہو گئی ہے کہ غیر آئینی اور غیر قانونی حکومت کو جو ہے کسی آئینی طریقے کے ساتھ مطلب ہے کہ طریقے سے بات لا کر اس کو خارج کیا جائے. اس پر آپ دیکھ رہے پورے پاکستان کی میڈیا پر شاطر کا عمل جائے کہ پوری میں بات کے ساتھ گورنمنٹ آپ کو نظر آ رہی ہے. ان شاء اللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے اور اس غیر نمائندہ حکومت اب تک حکومت پاکستان کے عوام کو نجات ملے گی. ٹھیک ہے علی گور صاحب، یہ بتائیں کہ حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھ گئی ہیں، اسی وجہ سے پیٹرولیم کی پرائسز ان کو بڑھانی پڑی، مجبوری ہے، لیکن انٹرنیشنل مارکیٹ میں تو 4 روپے سے زائد قیمت کم ہوئی ہے. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ ٹیکس بھی ہم نہیں لگا رہے پیٹرول پہ، پیٹرولیم لیوی بھی نہیں لگا رہے، لیکن پیٹرولیم لیوی پہلے 13 روپے تھی، اب 17% سے زائد کر دی ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیے بھائی، اس وقت آپ دیکھ لیں کہ تو جھوٹ سے جھوٹ بولتے ہیں تو کسی بات نہ ہی کریڈیبلٹی ہے اور نہ ہی صحیح بات کرنی ہے. جب دنیا میں پیٹرول سے کم انہوں نے اسی بات 12 روپے بڑھا دی اور وہ 4 روپے میں 4% بھی بن سکتے ہیں ٹیکس ہے. تو انہوں نے تو مطلب ہے کہ دیکھ لیں دوسری طرف سے جاری ہے اور یہ ہر چیز سے کرونا کی جو وبا ہے اس کی کوشش کرتے ہیں. اصل چیز جو ہے جو بنیادی چیز ہے وہ صرف کرپشن ہے اور وہ فارن فنڈنگ کیس آپ دیکھ لیں، اس میں سے انہوں نے اربوں روپے اس طرح سے باہر بیٹھ کے انہیں لوگوں سے لوٹے اور ان کے دفتر کے ملازمین کے نام پر انہوں نے کروڑوں روپے منگوائے. کوئی صفائی کرنے والا ہے، کوئی اور کام کرتا ہے. بازار گرم کیا ہوا ہے. اصل یہ ہے اور یہ کبھی کیا دیتے ہیں پوری دنیا کو منگوائی ہے. پوری دنیا کے سسٹم کے ساتھ آپ کا وہاں پر کیپٹل انکم بہت زیادہ ہے، وہاں پر لوگوں کو روزگار ملتا ہے. وہاں کی انہوں نے باہر کے ممالک میں اپنی کرنسی ویلیو جو ہے وہ اسٹیبل رکھی ہوئی ہے. اس کی طرح ویلیٹ کر کے اور آپ دیکھیں 178 اور 80 ڈالر پہنچ کا لگتا ہے کہ 200 کیا جاتا ہے. تو مطلب ہے کہ یہ جو جھوٹ سے جھوٹ بولتے ہیں اور اپنی بات کا مطلب ہے کہ وہ اقرار بھی نہیں کرتے. اور جو پاکستان کے ادارے کیونکہ نیب جیسا پنجاب ادارہ جس کے ساتھ مل کر یہ پاکستان کے عوام کے منہ پر شرط آ رہے ہیں، اصل چیز تو وہ ہے کہ اس کے ذریعے اپوزیشن کو ریکگنائز کرتے ہیں. اور وہ پنجاب کے صاحب نے بھی کہا تھا کہ اس کی رولا پائی ہے، اس لیے جس کا پھر پروپیگنڈا کرتے ہیں، رولا ڈالتے بولتے ہیں. اسپتالوں میں چلے گئے احتیاط نہیں گئے کہ وہ صحت بار کا ڈراما بتایا ہوا ہے جو فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر موجود ہے. کسی ہاسپٹل میں چلے جائے وہاں پر آتے آپ کو پیناڈول کی گولی نہیں ملے گی، وہاں پر آپ ٹیسٹ کروائے تو آپ کے کیا چارج دیے جاتے ہیں. آج لوگ مفت نواز شریف صاحب کا جاب کرتے ہیں 2013-17 والا اس وقت پاکستان کے آپ کو دیکھا جو پانچ وائس نواز شریف صاحب کے ساتھ لگانے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. تین لائن صبح کے بسوں کا تعلق نواز شریف صاحب کا رکھتا ہے 6 سال اور آپ جا کر لیکن اصل تصویر وہ لوگوں کے دلوں پر رکھی ہوئی ہے. آج لوگ اپنے ہاتھ اٹھا کر بچوں اٹھا کر اس کے بعد دعائیں دیتے ہیں اور پھر بھی اس کو احساس نہیں ہے. لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ جو اپوزیشن ہے پاکستان
تمام پولیٹیکل پارٹی ہے کہ کوئی نہ کوئی پالیٹیکل آئے گا اور سارا پانی کی نظر یہ تحصیل کے مہمان ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس طرح حکمرانوں سے پاکستان کی عوام کو سارا بھی ملے گا. علی گور صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے فرمایا کہ حالات بدل رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مرتبہ جو اپوزیشن کی ایکٹیویزم ہے وہ نتیجہ خیز ہوگی، یا اس سے پہلے اپوزیشن اکٹھا بھی ہوئی پھر اختلافات ہوئے، اس طرح کے معاملات بھی آتے ہیں؟ یہ اٹیمپٹ اپوزیشن کا آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے پہلے آپ نے بالکل کہا اپوزیشن ہمیشہ مختلف رہی ہے اور کے اندر اور باہر مطلب ہے کہ وہ تعداد چودہ میں سے 13 سیٹیں ہارے. پھر آپ کے وہاں پر جو ہے ایسے حالات میں مطلب ہے کہ یہ طریقے سے اور باتوں میں وہ اپنے تو اس کے کرائے کے مطلب تو وہ بات ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ کامیاب ہو گئے تھے طریقے سے اللہ تعالیٰ کامیاب ہو ٹھیک ہے علی گور بلوچ صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہتے وٹھوں تھا مختصر بریک بعد حاضر تھینداسوں. ویلکم بیک. ناظرین हिन वक़्तु असांखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे बिशारत राजा साहब, जेको तज़िया निगार आहे ऐं जेका मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन आहे उन ते तमामु घणी उनजी नज़र आहे. अस्सलाम वालेकुम बिशारत साहब. वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी. बिशारत साहब ये बताएं कि एक तरफ नो कॉन्फिडेंस की बातें हो रही हैं और दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत का ये कहना है कि हम नवाज़ शरीफ को नहीं छोड़ेंगे, वापस लाएंगे. अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने ख़त भी लिख दिया है इस हवाले से, उनकी जो मेडिकल रिपोर्ट्स थी. آپ اس صورتحال میں کیا دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب اس صورتحال میں آئیں گے یا کمفرٹیبل ماحول ہو جائے گا تبھی آ سکتے؟ بہت شکریہ گور صاحب. میں آپ کو بتاؤں کہ آج میں مریم نواز کی پیشی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ. وہاں پر میں نے یہ اس کے سامنے سوال بھی رکھا تھا کہ آپ ایک طرف ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موومنٹ چلا رہے ہیں اور اپوزیشن جو ہے وہ کسی ایک نقطے پر متفق ہے، متحد ہے. تو انہوں نے اس پر اس کا جواب دیا تھا، بہت دلچسپ انہوں نے جواب دیا کہ ہم عوام کو باہر آنا چاہیے. انہوں نے یہ کہا کہ اس پر نہیں گئے، انہوں نے کہا کہ میں تمام اتحادی جماعتوں سے کہتی ہوں کہ آپ متحد ہوں اور عوام کو ساتھ لے کر چلیں. جہاں تک بات ہے میاں محمد نواز شریف کے آنے کی، تو میاں محمد نواز شریف واپس نہیں آئیں گے. میں نون لیگ کور بھی کرتا ہوں اور میرے جو اپنے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت تک پاکستان واپس نہیں آئیں گے جب تک یہ باجوہ رجیم میں واپس نہیں آئیں گے. کم از کم باجوہ اور عمران خان جب تک اس ملک کے اندر ہیں. اور دوسرا یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موومنٹ جو کے حوالے سے جو بات آپ کر رہے ہیں کہ یہ لائیں گے نہیں، یہ بنیادی طور پر ان کے پاس کوئی ایسا کوئی خاص ایجنڈا بھی نہیں ہے، کوئی خاص پلان بھی نہیں ہے کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. بیسیکلی وہ خود کنفیوز ہیں اپوزیشن جماعتیں، اور یہ عمران خان کو عزب مطلب بنانا چاہتے ہیں. اور جس طرح صادق سنجرانی کے خلاف انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موومنٹ لائی تھی اور اپوزیشن وہاں پر اکثریت میں ہونے کے باوجود اقلیت میں چلی گئی تھی. اور یہاں پر تو یہ پہلے سے یہاں پر ان کے اپنے
इंटरेस्ट है बहुत सारे। ये सादिक संजदानी का दूसरा मसला है, लेकिन यहाँ तो दोनों अपोजिशन के जो कॉमन इंटरेस्ट हैं, अगर वो उस पर आ गए तो नो कॉन्फिडेंस सीरियस हो भी सकता है। हाँ जी, देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त जो जमातें हैं दो, नून लीग और पीपल्स पार्टी के, ये दो, मौलाना फजल रहमान तो साथ चल जाएंगे। अगर पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ इस बात पर मुत्फिक हो जाती है और नून लीग को इस पर राज़ी कर लेती है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, जरदारी साहब तो चाहते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट के, देखिए इसमें असल क्या करना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के पास सिंध गवर्नमेंट है, नून लीग के पास कुछ भी नहीं है। नून लीग तो चाहेगी कि हम सड़कों पर आए और वो फौरी इलेक्शन चाहती है, लेकिन पीपल्स पार्टी इस पर एग्री नहीं होगी। हाँ, अगर ये मुत्तहिद हो जाए इस बात पर कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लानी है, तो वो बाकी लोगों को साथ लेकर चले। और इसमें तरीन ग्रुप जो है वो एक अहम फैक्टर है जहांगीर तरीन वाला, कि वो लोग अगर इनके साथ मिल जाएं। ये बात भी सुनने में आई है कि तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों ने पिछले 2-3 दिनों में नून लीग के कुछ लोगों के साथ मुलाकातें की हैं और उन्हें यकीन दहानी करवाई गई है मुस्तकबिल में जब इलेक्शन होंगे तो पंजाब से टिकट के हवाले से, और ये भी यकीन दहानी उन्हें करवाई गई है कि अगर हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएंगे या इलेक्शन होंगे दोबारा जाएंगे तो आप हमारा साथ दें, हम आपको बेहतर पोजीशन देंगे। इस हवाले से अगर ये लोग मुतहिद हो जाते हैं तो फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मूवमेंट आ सकती है। और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से जो आपने बात की है, जो मैंने आज से 4 दिन कबल जो मेरे अपने ज़राए हैं उनसे बात की थी, तो उनका कहना यह था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अभी वापस आकर क्या करेंगे, यहाँ आकर वो जेल जाएंगे, हम वहाँ वो बैठे हुए, हम वहाँ जाकर उनसे मिलते भी हैं, बातचीत भी करते हैं, वो खुलकर सियासत भी करते हैं। मुझे लग नहीं रहा है कि अगर मियाँ साहब ने देख लिया और मामला ठीक कर लिए, उसी इंतज़ार में कि माहौल साजगार हो तब मैं वतन वापस मियाँ साहब, तो फिर तो ज़ाहिर है आ जाएंगे। और यही एक्सरसाइज तो यही लग रही है कि माहौल साजगार करने की कोशिश में और काफ़ी हद तक हो भी गया है, जिस तरह की एक्टिविटीज़ नून लीग भी आप देख। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन एक मैं आपको बताऊं गोयर साहब कि एक कप्तान के पास पत्ते तो हैं जो उसने अपनी छाती के साथ लगाए हुए हैं, एक पत्ता उसके पास ऐसा है जो बहुत ख़तरनाक पत्ता है। वो अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं बात करूं, अगर आपका टीवी चैनल उसको चला सके। लेकिन ये है कि अगर वो पत्ता वो खेल गया तो फिर सारा खेल जो है ना वो बिगड़ भी सकता है। और वो उसने उस हवाले से कप्तान ने, इमरान खान ने वज़ीर पाकिस्तान उस हवाले से बातचीत भी की है और वो जाकर मिला भी है। मुझे लग रहा है कि आज से 4 दहाइयाँ कबल भुट्टो साहब ने जब इक़्तिदार संभाला था तो जिस तरह उन्होंने कुछ इक़दाम किए थे, कप्तान भी चाह रहा है कि मैं उनके नक्शे कदम पर चलूं, लेकिन अभी तक वो पत्ता उसने संभाल कर रखा हुआ है। वो उस वक्त चलेंगे जब देखेंगे कि हालात मेरे हाथ से निकल रहे हैं, तो फिर वो अपना जो है पत्ता शो करेंगे, उस पर वो काम करेंगे। देखें, मोस्टली पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास स्ट्रांग जो पत्ता होता है वो अवामी सपोर्ट होती है, लेकिन इमरान खान साहब गवर्नमेंट और गवर्नेंस ऐसी रही है, महंगाई की सूरत हाल आप देख लें, अगर आप अवामी सर्वे देख लें उसमें भी ये खान साहब से मुत्तफिक लोग नहीं हैं जो उनके साथ लोग थे। तो उसके बाद अगर डिफेम हो के प्राइम मिनिस्टर जब आवाम के पास जाएगा तो आप क्या समझते हैं कि वो उसको इतनी वेलकम मिलेगी जो ये एक्सपेक्ट कर रहा है वज़ीर आज़म साहब? देखिए गोयर साहब, बात ये है कि आपने दुरुस्त बात कही है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं उनकी जो सबसे बड़ी ताकत होती है वो आवाम होती है, पब्लिक होती है। लेकिन इस वक्त हमारी बदकिस्मती ये है कि हमें जो अपोजिशन मिली है, अपोजिशन को तो बाहर निकलना चाहिए था और आवाम को साथ लेकर चलना चाहिए था, लेकिन अपोजिशन खुद गोमगो की कैफियत में है। अपोजिशन को खुद कंफ्यूज्ड है, उसे समझ नहीं आ रही है कि हम क्या करें। आवाम देख रही है कि हमें कोई ऐसी लीडरशिप मिले, कोई ऐसी क़यादत मिले, कोई अपोजिशन हमें लीड करे, हम उसको उनके साथ चले। जहाँ तक इमरान खान का सवाल है कि इमरान खान ने बड़ा मायूस किया कौम को, और इक़्तिदार में आने से पहले तो उन्होंने बहुत सारे ख्वाब दिखाए लोगों को। आप किसी हुक्मरान की मकबूलियत का जो जांचने का जो आला होता है, मेयार होता है, वो ये होता है कि ये जो लोग गर्म एसी ठंडे कंडीशंस कमरों में बैठे हुए वो लोग नहीं होते हैं। वो लोग होते हैं
جو تھڑو پر بیٹھے لوگ ہوتے ہیں، وہ لوگ ہوتے ہیں جو دیہڑی دار ہوتے ہیں. آپ ان لوگوں کے پاس چلے جائیں، گلیوں میں بازاروں میں گھومے جا کر آپ دیکھیں کہ لوگ عمران خان کو کس طرح وہ الفاظ تو میں یہاں ادا نہیں کر سکتا کہ وہ انہیں بلکہ جولیاں اٹھا کر دعائیں تو نہیں دے رہے لیکن وہ اچھے الفاظ میں انہیں یاد نہیں کر رہے. عمران خان جس تیزی سے انہوں نے مقبولیت حاصل کی تھی وہ گراف ان کا بہت تیزی سے نیچے جا رہا ہے. میں نے بات کی کہ عمران خان بھٹو کے نقش قدم پر چلنا چاہ رہے ہیں. وہ آپ کو شاید یاد ہو کہ جب بھٹو نے اقتدار سنبھالا تھا تو انہوں نے چیف آف آرمی سٹاف جنرل گل حسن کو گھر بھیج دیا تھا اور جنرل ٹکا خان کو وہ لائے تھے. بس اس طرح کے کچھ پتے ہیں عمران خان کے پاس جو اسے سنبھال کر رکھے ہوئے ہیں. اچھا، آپ نو کانفیڈنس کے حوالے سے بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کے پاس ایسی تیاری ہے کہ وہ نو کانفیڈنس لائے؟ کیونکہ پہلے اس طرح کی سرگرمیاں کی گئیں لیکن وہ بیکورڈ ہونا پڑا. یہ جو ان کا اٹیمپٹ ہے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اپوزیشن کے پاس دو میجر پارٹیاں ہیں جی ملک کے اندر، پیپلز پارٹی اور نون لیگ. سب سے جو بڑی بات ہے نا وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اکٹھی ہو جاتی ہے. زرداری صاحب کو کہا جاتا ہے کہ وہ مخدوم جاوید ہاشمی صاحب نے کہا تھا کہ زرداری صاحب کی سیاست کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنی پڑتی ہے. وہ یہ پچھلے دنوں کچھ عرصہ پہلے وہ کراچی میں تھے. جیسے ہی وہ کراچی سے لاہور گئے تو انہوں نے کچھ ایسے اقدامات کیے کہ لوگ حیران رہ گئے کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے. زرداری صاحب جوڑ توڑ کے تو بادشاہ ہے. انہوں ایک طرف تو وہ جا کے شریف برادران سے ملے، وہاں پر میر شہباز شریف سے انہوں نے جا کر ملاقات کی. پھر انہوں نے وہ جا کر چودھری برادران سے ملے اور چودھری برادران کو اس بات پر انہوں نے ایگری کیا کہ شہباز شریف صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں. وہ وہاں گئے. پھر شہباز شریف چودھری برادران کے انہوں نے بڑا وارملی ویلکم کیا ان کو. چودھری برادران یہاں پر بڑی امپورٹنس اختیار کر گئے ہیں کہ اب چودھری برادران کو کیا دیا جائے گا. اگر دیکھیں اسپیکرشپ پنجاب کے ان کے پاس پہلے سے موجود ہے، اس سے اوپر کیا ہے؟ سی ایم ہے نا. اگر نون لیگ چودھری برادران کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ دینے پر ایگری ہو جاتی ہے، رضامند ہو جاتی ہے، تو پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو موومنٹ ہے نا وہ آ سکتی ہے. اچھا، تو اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ پہلے کہا جا رہا تھا کہ عمران خان کو سیاسی شہید نہیں بنائیں گے، اپوزیشن اس پہ مسلسل متفق تھی. تو ظاہر ہے اب گورنمنٹ لیں گے تو ٹائم بہت کم ہے، خود بھی ڈیلیور نہیں کر پائیں گے، سیاسی شہید بھی ان کو بنائیں گے. تو یہ اپوزیشن کے اچانک ایسا خیال کیسے آیا کہ نو کانفیڈنس لائیں اور خان صاحب کو گھر بھیجیں؟ گور صاحب بات یہ ہے کہ اپوزیشن ہمارے جو اپوزیشن ہے نا وہ کچھ ہماری سیاست کا ایک بڑا المیہ ہے. ہماری سیاست کا المیہ یہ ہے کہ ہماری اپوزیشن ہو یا اقتدار میں بیٹھی پارٹی ہو، کوئی بھی ہو، جب تک ہمارے جو طاقت کا مرکز ہے نا اس کی اسے تھپکی حاصل نہ ہونا تو اس وقت تک کوئی موومنٹ نہیں ہوتی. ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے جو یہ موومنٹ چلی ہے اور تیزی سے چل رہی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی جو اسمبلی کا سیشن شروع ہو رہا ہے، یہ ممکن ہے، پاسبلٹی ہے کہ اس اسمبلی کے سیشن میں وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی موومنٹ جو ہے اس حوالے سے وہ پیش کر دے اسمبلی میں، یہ بھی کہا جا رہا ہے. لیکن اگر یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو مارچ میں اس کو جو ہے وہ پیش کر دیں گے. لیکن کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جگہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ ان کے معاملات ٹھیک نہیں تھے، کچھ باتیں انہوں نے ان کی نہیں مانی، جس کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہماری اپوزیشن جو پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی یا نواز لیگ ہو، کوئی بھی ہو، انہیں کہیں نہ کہیں سے کوئی انڈیکیٹر ضرور ملا ہے جس کی وجہ سے یہ ساری موومنٹ ہو. ٹھیک ہے، بشاد رجا صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہتے وٹھوں تا مختصر بریک بعد حاضر. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین ہن وقت اساں ٹیلیفون لائن تے جوائن کیا ہے شیخ انیس صاحب جو پاکستان تحریک انصاف جو اگواڑ ہے. السلام علیکم شیخ صاحب. جی وعلیکم السلام. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ اپوزیشن ایک مرتبہ پھر نو کانفیڈنس کی بات کر رہے ہیں. لاہور کی ایکٹیویٹیز آپ نے دیکھی، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ حالیہ جو اٹیمپٹ ہے اپوزیشن کا
یہ کوئی نتیجہ خیز ہوگا یا پہلے کی طرح جس طرح انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ہم حکومت کو گھر بھیجیں گے، تو اس طرح کی صورتحال پہلے بھی انہوں نے باتیں کی تھی لیکن ہو نہیں سکا تھا، اس مرتبہ آپ کیا دیکھتے ہیں ان کی اپوزیشن کے ایکٹیویزم کو؟ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ گور صاحب. اصل بات یہ ہے کہ جس طرح ان کے ساتھ پہلے ہوا ہے یہ وہی تاریخ دہرائی جائے گی. اگر ان کو نو کانفیڈنس موو کرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو یہ سب سے پہلے جو سینٹ میں ان کی اکثریت ہے وہاں تو موو کر کے دیکھ لیں. وہاں پر جب ہم لوگ بل پیش کرتے ہیں یہ اکثریت ہونے کے باوجود ان کا اپوزیشن لیڈر ہی غائب ہو جاتا ہے وہاں سے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں اپوزیشن لیڈر نہ صرف غائب ہوتا ہے، ان کے اراکین ہی پورے حاضر نہیں ہوتے وہاں پر. یہ منہ عدم اعتماد موو کریں گے. اور آپ دوسری بات یہ چیک کریں کہ قومی اسمبلی میں جہاں پر ہماری اکثریت ہے وہاں پر یہ کبھی بھی ان کو اس کے اوپر کامیابی حاصل نہیں ہوگی. اس کی ایک وجہ ہوتی ہے. دیکھیں، جب آپ کو اس طرح کی جب آپ موشن موو کرتے ہیں نا تو اس کے پیچھے ایک چیز ہوتی ہے، اس کے پیچھے ایک ایجنڈا ہوتا ہے، اس کے پیچھے ایک ایسی چیز ہوتی ہے عوامی اخلاق کی جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں واقعی کہ اس کے اندر جو چیز ہے. یہ تو سارے اس لیے موو کرنے کے لیے جا رہے ہیں کہ یہ بس ان کی عمران خان سے جان چھوٹ جائے تاکہ ان کو این آر مل جائے. یہ سب جیلوں کے اندر جائیں گے. جتنی ٹائم پہ شہباز شریف کا شکنجہ ٹائٹ ہوتا جا رہا ہے اتنی زور سے یہ لوگ اس طرف آنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں یہ اب خود تو ان کے پاس اکثریت نہیں ہے، نمبر نہیں ہے. یہ ہمارے اتحادیوں کے ساتھ بھی جو جا کے ملے ہیں وہاں پر بھی انہوں نے منہ دکھائی ہے. آپ چودھری مونس لائی کا بیان دیکھ لیں جس کو ہم پی ٹی آئی والے سارے اس کو ویلکم کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طریقے کے ساتھ ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے کہ 22 سال جہاں پر آپ نے اپنا جینا مرنا ختم کر دیا تھا وہاں پر آپ ان کے گھٹنوں کے اندر بیٹھنے کو مجبور کر دیا اس مرد کلنگر کی وجہ سے جس کو سیاست نہیں آتی تھی. اس نے ان کو ہر جگہ کے اوپر ذلیل ہونے کے اوپر مجبور کر دیا. دیکھیں ان کے پیچھے کوئی، آپ مجھے خود بتائیں اپنے دل پر حاضر کہ ان کے پیچھے عوامی اصلاح کا کیا منصوبہ ہے؟ کچھ بھی نہیں. ان کے پاس صرف ایک چیز ہے کہ انہوں نے اپنا کرپشن کا جو لوٹا ہوا مال ہے اس کو بچانا ہے. اس کے لیے یہ ہیلے بہانے کر رہے ہیں تاکہ کل کو اگر ان کے اوپر کوئی چیز ہوتی ہے، کوئی ادارہ ان کے اوپر ہاتھ ڈالتا ہے تو یہ دیکھتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم تو عدم اعتماد موو کرنے لگے تھے تو ہمارے ساتھ یہ ہو چکا ہے. یہ بدماشی ان کی سیاست جو 40 سال کا آپ کا ان کا ریکارڈ دیکھیں تو ان کی سیاست 40 چیز کے اوپر ہے. شیخ صاحب، آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ کوئی ان کے پاس ایجنڈا نہیں ہے، لیکن اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، پیٹرول کی قیمتوں میں ہر آئے دن اضافہ ہو جاتا ہے، کافی چیزیں عوام بالکل حکومت سے بیزار ہے، اسی وجہ سے یہ رائٹ ٹائم ہے نو کانفیڈنس کا. اچھا چلیں، آپ مجھے ایک بات بتائیں، ان کے پاس مجھے ایک ایسی چیز بتا دیں کہ 51 روپے فی لیٹر لیوی کی مد میں اور سیل ٹیکس کی مد میں اور انکم ٹیکس کی مد میں ان کا ہی مفرور وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو تھا وہ 51 روپے عوام سے وصول کر رہا تھا. $28 فی بیرل اس وقت پیٹرول کی قیمت تھی. آج $100 فی بیرل کے اوپر چلی گئی اور ہم سیل ٹیکس پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ حکومت آئی ہے جس نے ہر ممکن کوشش کیا کہ عوام کو میکسیمم ریلیف دیا جائے. آپ مجھے بتائیں کہ ہم سے زیرو سیل ٹیکس لے رہے ہیں، ہم عوام سے $1 بھی نہیں کما رہے. آپ کے پاس کوئی ایسا حل ہے کہ آپ کوئی چیز وہاں سے اگر 50 روپے کی خریدیں تو وہ آپ اس کے اوپر کتنا سبسڈائز کریں گے؟ کر سکتے ہیں. حکومت نے $1 لیوی نہیں عوام سے وصول کری، سیل ٹیکس اس نے صفر کر دیا ہے صرف اس وجہ سے کہ میکسیمم کم سے کم بوجھ عوام. پوری دنیا کے اندر پیٹرول مہنگا ہو گیا. ہم کو پیٹرول، ہمارے ملک میں کوئی پیٹرول ہے؟ ہم نے سارا پیٹرول امپورٹ کرنا چاہیے. اب عوام کو اتنا بیوقوف یہ نہیں بنا سکتے. عوام کو اب عمران خان نے اتنا شعور دے دیا ہوا ہے، ان کو یہ بات اب سمجھ آ چکی ہے کہ یہ جو سیاست کر رہے ہیں نا، یہ انڈے دال مرغی کے اوپر اور یہ جو گھی چینی کے اوپر آٹے کے اوپر جو سیاست ہو رہی ہے اور جو پیٹرول سے سیاست ہو رہی ہے، یہ سب یہ اپنی ڈوبتی جو کشتی ہے نا اس کو محفوظ دینے کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے. شیخ صاحب، آپ نے اتحادیوں کی بات کی. اتحادیوں کی جس طرح ملاقات ہوئی، ایم کیو ایم کراچی سے چل کے آئے، مسلم لیگ نواز کی قیادت سے ملاقات کی، ایون کافلی کی قیادت سے جو اپوزیشن نے بات چیت کی، اس کے بعد چودھری پرویز الہی صاحب کی آپ نے میڈیا گفتگو ہوگی تو ان کا بھی دبے الفاظ میں یہی تھا کہ یہ آپشن آئیں گے تو دیکھیں گے، لیکن کھلی طرح انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم ڈٹے رہیں گے گورنمنٹ کے ساتھ. مونس لائی نے بالکل کلیئرلی کیٹاگوریکلی یہ بات کی ہے. اس نے کہا پرائم منسٹر صاحب ہم نے آپ کے ساتھ تعلق بنایا اور یہ سدا قائم رہے گا. ایسی تو کوئی بات انہوں نے نہیں کی ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ کریں. دیکھیں جی ہمارے پاس تو نمبر پورے نہیں ہے قومی اسمبلی کے اندر. ہم اپنے اتحادیوں کی بیس کے اوپر گورنمنٹ کو ہم نے بنایا تھا. ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ ہیں اور یہ تو بڑے افسر یہ سیاسی لوگ ہیں، ملاقات نہیں کرنا ان کا حق بنتا ہے، یہ کریں ملاقاتیں. لیکن جیسے انہوں نے پہلے منہ کی کھائی ہے اس بار بھی ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. جو آپ مونس لائی کی اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں، آپ چودھری پرویز لائی کی اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں، انہوں نے تو کلیئر یہ بات کہی. کل آپ نے جو فیڈرل منسٹر ہیں امین الحق صاحب جو ایم کے انہوں نے بھی کلیئر یہ بات کہی ہے کہ چائے کی پیالی میں طوفان برپا کر رہے ہیں.
देखिए इनके पास कुछ भी नहीं है बेसिकली, अभी ये सिर्फ अपनी डूबती जो सियासी कश्ती है ना उसको सहारा देने के चक्कर के अंदर इन्होंने ये जो ड्रामे करने शुरू किए हुए हैं, कि जिस तरह पहले जलील हुए थे अब भी होंगे, लेकिन ये इतने ज्यादा बेइज्जती प्रूफ हो चुके हैं कि इनको ये पता है इनका वोटर अब इनसे सवाल करेगा। पहले तो इन्होंने अपने लोगों को सच बताया, अब इनसे लोग ये सवाल करेंगे कि कितना अर्सा आया हम लोगों को बेवकूफ बनाया जाएगा। शेख साहब, अगर अपोजिशन के पास कोई आपके इत्तेहादियों का कोई आसरा ना होता तो वो इतनी एक्टिविज्म नहीं दिखाते। ज़ाहिर है तो एक्टिव तो गोल साहब वो पहले भी थे, एक्टिव तो वो पहले भी थे जब पीडीएम बनी थी, जो मरहूम पीडीएम जब हमारे से वजूद में आई थी, एक्टिव तो उस वक्त भी थे। वो उन्होंने उस वक्त क्या किया, देखिए वो सिर्फ अपनी सियासी बका चाह रहे हैं। मैंने आपको अर्ज किया तो अपनी डूबती हुई सियासी कश्ती को सहारा देने के चक्कर के अंदर वो ऐसी ऐसी चीजें करेंगे ताकि लोग उनसे अंगेज रहें। लेकिन अब लोगों को पता चल गया हुआ, अब लोग बिरयानी के ऊपर कीमे वाले नानों पे नहीं दिखते। अब बहुत सारे लोगों में शऊर पैदा हो चुका हुआ है। इमरान खान ने लोगों को काफी सारा शऊर दे दिया हुआ है कि किस वक्त किस तरह आप लोगों ने किस तरीके के साथ निजाम चलाना है और अपने हक के लिए आवाज किस तरह बुलंद है। अच्छा, ये जो अपोजिशन तासर दे रही है, मरियम नवाज साहिबा का भी ये बयान था कि ये एक पेज पे हुकूमत चला रहे हैं, एक पेज नहीं रहा तो इनकी हुकूमत भी नहीं रहेगी। मुझे एक बात बताएं, इनको एक पेज की बहुत तकलीफ है, एक पेज हो हमारे मुल्क के लिए, हमारी मुल्क की बका के लिए बहुत जरूरी है। ये किस तरह की बात करते हैं, ये उस पेज की बात करते हैं जिनकी जनरल जिलानी और जनरल जिया की ये सियासी गलती थी। ये उन लोगों को आज बातें करते हैं, ये वो बेवफा। देखिए पीर पगाड़ा ने बहुत प्यारी बात कही थी कि जो ये नून लीग है ना, जब ये इख्तिदार में होता है तो ये गला पकड़ता है, जब इख्तिदार से बाहर होता है तो ये पाँव पकड़ता है। तो आज ये पाँव पकड़ रहे हैं। आप इन लोगों की किसी भी बात के अंदर देखें, आपने अक्स क्या करना होता है चीजों को, आपने ये अक्स करना होता है कि इनका माजी क्या है। माजी इनका दागदार है, करप्शन का भरा हुआ है। आज के दिन के अंदर भी ये लोग जो कर रहे हैं, अब हम इनकी सारी जो इनकी असलियत है वो सब हम जान चुकी है। उनको पता है कि ये लोग अपने मुफादात के लिए, अपने करप्शन और लूटा हुआ माल बचाने के लिए, एनआरओ के लिए और केसों से बचने के लिए सारे ड्रामे कर रहे हैं। अब तो लोगों को हर बात का पता है। शेख साहब, अब नो कॉन्फिडेंस बातें भी हो रही हैं और अपोजिशन भी इकट्ठे हो रही है, तो अब हुकूमत की क्या हिकमत अमली होगी? जो अपोजिशन के इश्यूज़ हैं, सपोज़ जो महंगाई है वो तो जेन्युइन इश्यूज़ है, उनको गवर्नमेंट कैसे एड्रेस करेगी, इत्तेहादियों को इंटैक्ट कैसे करेगी, काफ़ी मामलात है। इस सारी सूरत हाल के बाद अब हुकूमत क्या इक़्तिदाम करेगी? आपने गौर साहब 2-3 सवाल कटे किए। पहली बात तो ये अपोजिशन का इशू, अपोजिशन का एक इशू है एनआरओ केसों से जान छुड़ाई जाए। और अगर आज इमरान खान ने, इन्होंने तो पहली तकरीर के अंदर ही कह दिया था कि इमरान खान फ्लॉप हो गया। अभी तो गवर्नमेंट बनी थी हमारी, अभी तो हमें वोट पड़ा था, अभी तो वो प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हुए थे तो उन्होंने ये बात कहना शुरू कर दी थी। और उस वक्त भी इमरान खान ने ये बात कही थी कि देखें जब मैं इनके ऊपर हाथ डालूंगा करप्शन पे, ये सब इकट्ठे हो जाएंगे। आज देख लें, आज सारे इकट्ठे हो गए, सारे गंदे अंडे एक ही टोकरी के अंदर इकट्ठे हो गए। ठीक है शेख हनी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाज़रीन, ही शो तव्हां ॾिठो, ईंदड़ राजधानी टाइम में के नए मौज़ू सां गॾु हाज़िर थींदासूं। पंहिंजे मेज़बान गौहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।